وزیر اعلیٰ پنجاب کے احکامات پر پنجاب چائلڈ پروٹیکشن بیورو کے تحت آج سے گرینڈ آپریشن کا آغاز کیا گیا۔ اس آپریشن میں لاوارث اور بھیک مانگنے والے بچوں کو بیورو کی تحویل میں لے لیا جائے گا۔ پنجاب بھر سے 250 سے زائد بچے تحویل میں لے لیے گئے۔ یہ آپریشن پنجاب بھر میں جاری رہے گا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں لاہور کے بیورو چیف محمد عثمان ناصر سے۔ جی عثمان، وزیر اعلیٰ پنجاب کے احکامات پر پنجاب چائلڈ پروٹیکشن بیورو کے تحت آج سے گرینڈ آپریشن کا آغاز کیا گیا۔ اس آپریشن میں لاوارث اور بھیک مانگنے والے بچوں کو بیورو کی تحویل میں لے لیا جائے گا۔ پنجاب بھر سے 250 سے زائد بچے تحویل میں لے لیے گئے۔ یہ آپریشن پنجاب بھر میں جاری رہے گا۔ بچوں کو بیورو کی تحویل میں لے کر ان کے والدین کو بلایا جائے گا اور اپنے بچوں کو بھیک کے لیے استعمال کرنے والے والدین کے خلاف قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ لاہور کے شیلٹر ہوم میں اس وقت 360 بچے موجود ہیں جن کی مکمل کفالت، تعلیم، میڈیکل، خوراک اور تربیت بیورو کے ذمہ ہے۔ بچوں کو بیورو کی تحویل میں لے کر ان کے والدین کو بلایا جائے گا اور اپنے بچوں کو بھیک کے لیے استعمال کرنے والے والدین کے خلاف قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ شیلٹر ہوم میں اس وقت 360 بچے موجود ہیں جن کی مکمل کفالت، میڈیکل، خوراک اور تربیت بیورو کے ذمہ ہے۔